अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं आपकी टीचर ज़ैनब और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है इंफरादी इख्तिलाफ़ात और इसके इक़साम। तो आपको कौन सा क्वेश्चन इसके अबाउट आ सकता है? इंफरादी इख्तिलाफ़ात से क्या मुराद है? इंफरादी इख्तिलाफ़ात के मुख्तलिफ़ इक़साम पर नोट लिखें। इंफरादी इख्तिलाफ़ात से क्या मुराद है? बच्चों में रुझानात और सलाहियतों के इख्तिलाफ़ात के पेश नज़र वालिदैन और उस्ताज़ा को क्या किरदार अदा करना चाहिए? कहते हैं जो इंफरादी इख्तिलाफ़ात हैं उससे क्या मुराद है? कहते हैं इंफरादी इख्तिलाफ़ात से मुराद मुख्तलिफ़ अफ़राद में सलाहियतों और काबिलियतों के एतबार से फ़र्क का पाया जाना है। यानी वो कहते हैं आपके जो इंडिविजुअल डिफरेंसेस है, जो आपके इंफरादी इख्तिलाफ़ात हैं, सबसे पहले हम उसका इंट्रोडक्शन देखेंगे वो है क्या है। अब बच्चों में जो इंफरादी इख्तिलाफ़ात हैं वो कौन कौन से हैं? तो कहते हैं अफ़राद में सलाहियतों और काबिलियतों के एतबार से फ़र्क का पाया जाना है। इनसे मुराद वो तमाम इख्तिलाफ़ात और ऐसी खसूसियात हैं जो एक फ़र्द को दूसरे फ़र्द से अलग और जुदा करती हैं। क्या कहते हैं? इंफरादी इख्तिलाफ़ात से मुराद मुख्तलिफ़ अफ़राद में सलाहियतों और काबिलियतों के एतबार से फ़र्क का पाया जाना है। इनसे मुराद वो तमाम इख्तिलाफ़ात और ऐसी खसूसियात हैं, ऐसी करैक्टरिस्टिक्स हैं जो एक फ़र्द को दूसरे फ़र्द से अलग और जुदा करती है। ये इख्तिलाफ़ात जिस्मानी, जज़्बाती, ज़हनी और माशरती होने के साथ साथ रुझानात और मिलान भी हो सकते हैं। कहते हैं इंफरादी इख्तिलाफ़ात से मुराद मुख्तलिफ़ अफ़राद में सलाहियतों और काबिलियतों के एतबार से फ़र्क का पाया जाना है। इनसे मुराद वो तमाम इख्तिलाफ़ात हैं जो यानी एक फ़र्द को दूसरे फ़र्द से अलग करते हैं और यानी उसके साथ जो डिफरेंस शो करते हैं। कहते हैं ये ज़रूरी नहीं होता कि ये जो आपके इख्तिलाफ़ात हैं ये आपके ज़हनी है, जिस्मानी है और ये माशरती होने के साथ साथ ये आपके रुझानात और सलाहियतों के इख्तिलाफ़ात भी हो सकते हैं। कहते हैं रुझानात और सलाहियतों के जो इख्तिलाफ़ात में वालिदैन और उस्ताज़ा की ज़िम्मेदारी क्या है? कहते हैं बच्चों में रुझानात और सलाहियतों के इख्तिलाफ़ात के हवाले से वालिदैन और उस्ताज़ा अहम किरदार अदा कर सकते हैं। कहते हैं बच्चों में जो रुझानात हैं और सलाहियतें हैं उसके इख्तिलाफ़ात के हवाले से वालिदैन और उस्ताज़ा बहुत अहम रोल इम्पोर्टेंट प्ले रोल करते हैं। यानी कहते हैं जो आपकी रुझानात और सलाहियतों के इख्तिलाफ़ात हैं उसमें जो बहुत इम्पोर्टेंट रोल आपके जो पेरेंट्स हैं और आपके टीचर्स का है और वो प्ले करते हैं। क्या करते हैं? वो प्ले करते हैं। कहते तलीम हासिल करने के दौरान बेशतर बच्चों पर उनके वालिदैन के रुझानात और ख्वाहिशात का फ़ैसला रहता है। यानी ऐसा नहीं होना चाहिए। कहते हैं कि तलीम जब स्टूडेंट हासिल करते हैं तो उनके ऊपर उनके जो वालिदैन हैं उनकी यानी कहते हैं कि उनके ऊपर जो उनके वालिदैन की जो तलीमात हैं उन पर हासिल करने का जो गलबा रहता है, जो बच्चों को कभी आज़ादाना राय देने पर यानी आज़ादाना राय उनको नहीं मिल सकती। यानी जो बच्चे यानी वालिदैन चाहते हैं उसी के मुताबिक बच्चों को तलीम हासिल करने पर मजबूर किया जाता है। इसी वजह से बच्चे अपने रुझानात के खिलाफ तलीम हासिल करने पर मजबूर हो जाते हैं। हालांकि इस मामले में वालिदैन को सिर्फ अपनी राय देनी चाहिए, बाकी काम बच्चे की सलाहियत और इसके रुझानात के मुताबिक से खुद तय देने चाहिए। कहते हैं कि जो आपकी एजुकेशन है, आपकी तलीम है, उसमें आप क्या करें, सिर्फ अपनी राय दें, बाकी तमाम काम बच्चे की सलाहियत और उसके रुझानात के मुताबिक उसे खुद करने दें। लेकिन बच्चे पर आप सिर्फ उसको राय दें, उस पर तमाम जो अपनी आज़ादाना राय है उसको तमाम वो काम करने की इजाज़त दी जाए, वो स्टडीज़ करने की इजाज़त दी जाए जिसमें बच्चे का इंटरेस्ट है। क्या है जिसमें बच्चे का इंटरेस्ट है? कहते हैं कि इस वजह से देखिए अगर बच्चों को इसी के अंदर से मजबूर किया जाता है, इसी वजह से बच्चे अपने रुझान के खिलाफ तलीम हासिल करने पर मजबूर हो जाते हैं। हालांकि इस मामले में वालिदैन को सिर्फ अपनी राय देनी चाहिए, बाकी काम बच्चे की सलाहियत और इसके रुझानात के मुताबिक इसे खुद करने दिया जाए। उस्ताज़ा के लिए भी ज़रूरी है कि वो तमाम तलबा के लिए एक ही तरीका तदरीस तैयार करे, यानी तैयार ना करें। अपने बच्चों के दिलचस्पी और सलाहियतों को पेश नज़र मुख्तलिफ उस्ताज़ा के लिए भी ज़रूरी है
وہ تمام طلباء کے لیے ایک ہی طریقہ دستیاب نہ کرے، بلکہ بچوں کی دلچسپی اور صلاحیتوں کے مطابق کیا کرے کہ ان کے رجحانات کے مطابق تعلیم دے۔ استاذہ کے لیے بھی ضروری ہے کہ خود بھی طلباء اور ان کے رجحانات اور صلاحیتوں کے مطابق لگن اور محنت سے پڑھائیں تاکہ وہ کامیابی سے ہمکنار ہو سکے۔ تو کہتے ہیں کہ آپ ان کو صرف اپنی رائے دینی چاہیے، لیکن ان کے ساتھ ان کو اپنی جو مرضی ہے وہ مسلط نہیں کرنی چاہیے۔ یعنی بچوں کو یہ نہیں کہنا چاہیے کہ آپ نے کرنا ہی کرنا ہے، یعنی بچوں کو صرف اپنی رائے دیں۔ بچے جو کام کریں گے اپنی لگن اور محنت سے پڑھائیں تاکہ وہ کامیابی سے ہمکنار ہو سکے۔ جو ٹیچر کی رسپانسبلٹی ہے وہ یہ ہے کہ بچے کو صرف لگن و محنت سے پڑھائیں تاکہ وہ کامیابی سے ہمکنار ہو سکے۔ اس کے بعد وہ کیا کہتے ہیں بچے جب اسکول میں داخل ہوتے ہیں تو ابتدا ہی سے ان کے رجحانات اور دلچسپیوں کو پیش نظر رکھنا چاہیے، یعنی شروع سے ہی ان کی جو رجحانات ہیں اور ان کی جو دلچسپیاں ہیں ان کو پیش نظر رکھنا چاہیے۔ ہمارے یہاں تو نصاب سازی اور طریقہ تدریس بھی اسی پہلو کو پیش نظر نہیں رکھا جاتا۔ تمام بچوں کو تقریباً ایک ہی طریقہ تعلیم سے یکساں نصاب کی تعلیم دی جاتی ہے اور ان میں موجود صلاحیتوں کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے۔ کہتے ہیں ہماری جو ایجوکیشن سسٹم ہے وہ اس طرح کا ہے کہ بچے جب اسکول میں داخل ہوتے ہیں تو ابتدا سے ان کے رجحانات اور دلچسپیوں کو پیش نظر رکھنا چاہیے، مگر ہمارے یہاں کیا کیا جاتا ہے نصاب سازی طریقہ تدریس پہ اس کو پہلے نظر انداز کر دیا جاتا ہے۔ تمام بچوں کو تقریباً ایک ہی طریقے سے یکساں تعلیم دی جاتی ہے اور ان میں سے اس موجود صلاحیتوں کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے، یعنی ان کے رجحانات اور دلچسپیوں کو پیش نظر رکھنا چاہیے۔ ہمارے تو نصاب سازی بھی کہتے ہیں تمام بچوں کو تقریباً ایک ہی طریقے سے تعلیم دی جاتی ہے اور وہ بچے جن میں مختلف قسم کے رجحانات اور صلاحیت ہوتی ہیں وہ مان پڑ جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بچوں کی اس تعلیم میں پوری دلچسپی نہیں لیتی۔ جب طلباء نویں جماعت میں پہنچتے ہیں ان کے مضامین کے انتخاب کا مرحلہ آتا ہے اور انہیں سائنس، کامرس یا آرٹس مضامین کے گروپ سے کوئی ایک منتخب کرنا ہوتا ہے تو والدین کی خواہش کو اہمیت حاصل ہوتی ہے۔ کس کو؟ والدین کی خواہش کو اہمیت حاصل۔ بچے کا رجحان سائنس کی طرف ہے یا نہیں، اسے سائنس پڑھنے پر مجبور کیا جاتا ہے۔ بچے کا رجحان سائنس کی طرف ہے یا نہیں، اسے سائنس پڑھنے پر مجبور کیا جاتا ہے۔ عموماً اس طرح مجبور کیا جانے والا طالب علم فیل ہو جاتا ہے۔ دیکھیے آج تو آپ اس پر اپنی مرضی مسلط کر لیں گے، لیکن ود دا پیسج آف ٹائم یہ کیا ہوتا ہے کہ جو بچے ہوتے ہیں، اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ ان کے مضامین کے جو انتخاب کا مرحلہ ہے وہ والدین کی خواہش کی اہمیت حاصل ہوتی ہے۔ بچے کا رجحان سائنس کی طرف ہے یا نہیں، اسے سائنس پڑھنے پر مجبور کر دیا جاتا ہے۔ اس طرح بچے کو عموماً آرٹس رکھنے پر مجبور کر دیا جاتا ہے۔ اس طرح بچے کا رجحان آرٹس کی طرف ہے یا نہیں، اس کو آرٹس پر مجبور کر دیا جاتا ہے۔ تو اس میں بچہ کی جو اپنی صلاحیتیں ہیں وہ ماری جاتی ہیں، یعنی وہ صلاحیتیں ماند پڑ جاتی ہیں۔ بچے کا رجحان سائنس کی طرف نہیں، اسے سائنس پر مجبور کیا جاتا ہے۔ عموماً اس طرح مجبور کیا جانے والا طالب علم فیل ہو کر اپنی عمر کے کئی سال ضائع کر دیتا ہے۔ اس طرح رجحان کے خلاف آرٹس کے مضامین پڑھنے پر بھی کوئی طالب علم ناکام ہو سکتا ہے اور یوں ملک کو بہت سے طلباء کی صلاحیتوں سے محروم ہونا پڑتا ہے۔ اگر تعلیم کے دوران طلباء کا رجحان، خواہشات اور صلاحیتوں کو مد نظر رکھا جائے اور تمام بچوں کو ایک صلاحیت والا نہ سمجھا جائے تو تعلیم سب بچوں کے لیے کارآمد بن سکتی ہے۔ تو کیا کہتے ہیں کہ آپ کے جو رجحانات ہیں اور صلاحیتوں کی اطلاع میں والدین اور اساتذہ کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ والدین جو ہے وہ اساتذہ اہم کردار ادا کرتے ہیں، لیکن تعلیم حاصل کرنے کے دوران جو بیشتر بچے ہوتے ہیں ان کے والدین کے رجحانات اور خواہشات پر غلبہ رہتا ہے، اس طرح کی وہ تعلیم حاصل نہیں کر سکتے۔ تو انٹروڈکشن میں ہم نے یہ چیز دیکھی ہے کہ وہ جو ہمارے انفرادی اختلافات ہیں لوگوں مختلف قسم کے مختلف لوگوں میں پائے جاتے ہیں، لیکن ود دا پیسج آف ٹائم یہ کیا ہوتا ہے کہ بچے اپنے رجحان کے خلاف تعلیم حاصل کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ حالانکہ اس معاملہ میں صرف والدین کو اپنی رائے دینی چاہیے، بلکہ بچوں کو اپنی مرضی کی مسلط نہیں کرنی چاہیے۔ یعنی بچے کچھ محنت اور لگن سے پڑھنے کے بجائے وہ جس میں ان کا انٹرسٹ ہوتا ہے وہ پڑھتے ہیں، جس میں ان کا انٹرسٹ نہیں ہوتا وہ اس کو سبق نہیں پڑھتے۔ تو کہتے ہیں بچے جب اسکول میں داخل ہوتے ہیں تو ابتدا سے ان کے رجحانات اور دلچسپی کو پیش نظر رکھنا چاہیے، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ ہمارے یہاں تو نصاب سازی طریقہ تدریس کو پیش نظر رکھا ہی نہیں جاتا۔ تو کہتے ہیں جب طلباء نویں جماعت میں پہنچتے ہیں تو ان کے ساتھ ان کی جو صلاحیت ہے ان کو مان کر دیا جاتا ہے۔ بچے کا رجحان سائنس کی طرف نہیں ہوتا، اس کو سائنس رکھوا دی جاتی ہے۔ اس طرح ہو سکتا ہے کہ بعد میں وہ بچہ فیل ہو جاتا ہے۔ اسی طرح بچے کا جو رجحان ہے وہ آرٹس کی طرف نہیں ہوتا تو میں بھی وہ بچہ بعد میں جو آرٹس رکھ کر فیل
ہو جاتا ہے، یعنی رجحان کے علاوہ آرٹس کے مضامین پر طلبہ علم ناکام ہو سکتا ہے، اور یہ ملک سے طلبہ کے جو صلاحیتوں سے محروم ہونے پڑتے ہیں۔ اگر تعلیم کے دوران طلبہ کے رجحان و خواہشات کو پیش نظر رکھا جائے تو بہت سارے بچوں کی یکساں صلاحیت والا نہ سمجھا جائے تو ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، اپنی رائے کمنٹ کریں۔ ایسے ہی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل کا آئیکن دبائیں تاکہ آپ کو ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔